الحاج محمد عمران شیخ قادری اتاری بارگاہ رسالت مآب صدقہ وقار علیہ وسلم بھی نظرانہ سنہ و توصیف پیش کرنے کے سعادت حاصل کر رہے تھے اور اب میں اپنے ایوان سے انتہائی معتبر محترم سنہ خان وہ سنہ خان ملک پاکستان میں ہوں یا ملک پاکستان سے باہر پوری دنیا میں آقا علیہ السلام کی سنہ و توصیف ان کا حوالہ اور پہچانتے تھے حضور کی نعت کی بدولت بے شمار اعزازات ان کے حصے میں آئے سب سے بڑا اعزاز یہ سب سے بڑا ایوارڈ بھی کہ بارہا حضور کے دربار کی حاضری کا شرف حاصل کر چکے ہیں میری مراد ہے محترم جناب الحاج محمد اویس رضا قادری سے تشریف لائیں اور بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں اپنے مخصوص اور دلنشی انداز میں عقیدت کا نظرانہ پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں الحاج محمد اویس رضا قادری